अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। आमीन या रब्बल आलमीन। हम दुरूस व लुग़ातुल अरबिया का तीसरा जुज़ पढ़ रहे हैं। उसका 21वां सबक जो है, 22वां सबक वो हम पढ़ रहे हैं। आज इंशाल्लाह हम इसकी एक्सरसाइज को ख़त्म कर लेंगे और कल इंशाल्लाह 23वां सबक पढ़ेंगे। कि पहले 6 सवाल कल हमने कर लिए थे। आज इसमें हम जो है 7वां सबक जो है उसको करेंगे। इसमें ये नीचे मिसालें दी गई हैं। तामलिल अमसिलातिल आतियाती लिबाबी इन फ़अला फ़अय्यिन फ़ीहा अल मादी वल मुदारे व वस्मल फ़ाइली वल मस्दर। तो ये जो नीचे मिसालें हैं ये बाब इन फ़अला से हैं। ठीक है, ये सारी की सारी मिसालें बाब इन फ़अला से हैं और इनमें से हमने जो है माजी, मुद्दारे, इसम फाइल और मस्दर को ढूंढना है। जिसकी पहली मिसाल है वक़अल कूबु अलल अर्दी वन कसारा। वक़अल कूबु अलल अर्दी वन कसारा क्या मतलब हो गया इसका? वक़अल कूबु अलल अर्दी क्या मतलब हुआ? प्याला जमीन पर गिरा और टूट गया। ठीक है, प्याला या कप जमीन पर गिरा। वक़ा गिरा, कूबा कप, अलल अर्दी जमीन पर, वन कसरा और वो टूट गया। ये जो है मजहूल का मानी देता है और वो टूट गया। तो ये क्या है? कौन? वन का सारा क्या चीज है? वन का सारा क्या पहले चीज है? माजी। फेल मादी। ये फेल मादी है। अच्छा अच्छी। वकाल वकाल कोबो अला लर्दी वन का सारा, कप जमीन पर गिरा और टूट गया या वो टूट गया। हाजल बाबू ला यन फतिहु उदखुल मिनल बाबिल आखरी। अच्छा जी। हाजल बाबू ला यन फतिहु, तो ये यन फतिहु किस बाब में से है? बाबिन फ़ियाल। बाब इन फ़ाला से। ठीक है, तो यन फातिहु इन फतहा से है। इन फतहा यन फातिहु, तो यन फातिहु ये क्या हो जाएगा? यन फातिहु क्या हो पहले जाएगा? मुजारे। ये मुदारे हो जाएगा। पहले मुजारे। यन फातिहु ये मुदारे हो जाएगा। अच्छा अच्छा, ठीक है, ये मुदारे हो गया। क्या मानी हो गया हाजल बाबू ला यन फातिहु? ये दरवाजा नहीं खुला हुआ है। ये दरवाजा नहीं खुला, मतलब हुआ है। ये दरवाजा नहीं नहीं खुलता। खुलता है। ये नहीं दरवाजा खुलता। नहीं खुलता है।
ला के थोड़ा सा मेरे वीर ने ये मान देना, ठीक दरवाजा है। और रोटी चबा चबा के खानी, क्योंकि माइक बंद कर दें आप, जब क्लास में आया करें माइक बंद कर लिया करें। हाजल बाबू ला यन फतिहु, ये दरवाजा नहीं खुलता है। उदखुल मिनल बाबिल आखरी, दूसरे दरवाजे से दाखिल हो जाओ। ठीक है। अच्छा जी। तन ताफिउ अनवारु शवारी फिसातिल सर ये खामिसाती जो सब। बाब है, इन फतह यन फतहु, सर बाब इन फियाल से है ये। यहाँ इन इन फतहा बाबे इन फाला है ना। तो सर ये फेल लाजिमी हो जाता है ना इसमें आकर। हाँ जी, इसमें आके फिर लाजिम हो जाता है, जी सर। इसका मफूल नहीं बनता। जजाक। ठीक है, इसका मफूल नहीं होता, बल्कि पिछले जो जिस बाप से हम उसको लेके आते हैं उसी का मफूल इसमें फाइल बन जाता है, और इसमें आके ये फिर लाजिम हो जाता है, इसलिए इसका इसमें मफूल भी नहीं होता। अच्छा जी। तनतफी अनवारु शारी, क्या मतलब? अनवारु शारी किसको कहते हैं? गली की रोशनी बुझ गई। स्ट्रीट स्ट्रीट लाइट्स जो होती हैं, ठीक है, जो स्ट्रीट लाइट्स होती हैं उसको कहते हैं स्ट्रीट लाइट्स। तन ताफियू, तो ये तन ताफियू क्या है? मुदारे है फेल क्या? मुजारे। फेल मुदारे है। सर फेल बुझाने मुजारे। के लिए आता है। हाँ, बुझाने के लाइट लिए ऑफ आता है। करना। ठीक है, तो ये फेल मुदारे है। ठीक है। फिर ये फेल सातिल मुजारे। खाम साथी सबाहन, गली की स्ट्रीट लाइट्स सुबह 5 बजे बंद हो जाती हैं। स्ट्रीट लाइट्स सुबह 5 बजे बंद हो जाती हैं। ठीक है। तंतफिउ अनवारु शारी, गली की या स्ट्रीट लाइट्स बंद हो जाती हैं फिर सातिल खामी साथी सबाहन, सुबह 5 बजे। आगे है जी चौथा, सबबुन किलाबिस सयारती, सयारतिन फिजारु इहदा अजलातिहा। अच्छा जी। इनकिलाब क्या है? पलट जाना। सर बाब इन फियाल से है इनकलाब। क्या है? ये मजदर मजदर बन है। रहा है सर। ये मस्तर मार रहा है। और इन्फिजार, जारी। सर ये भी मजदर इंफिजार, बन रहा है। ये भी मजदर बन रहा है। ये भी मस्तर मार रहा है। सबबु इनकलाबी क्या बनता है? सब सर ये मुजाफ मुजाफुन इले। और इनकलाबी सयारती, सर ये पेचीदा मुरक्कब बन रहा है। हाँ तो क्या बन रहा है? पेचीदा सर मुरक्कब इजाफी। ये पेचीदा मुरक्कब इजाफे ये सयारती मुजाफुन इले बन रहा है। और हाँ तो इनकलाब मुजाफ भी है, मुजाफ इले हाँ, भी। हाँ जी, इनकलाब जो है ये मुदाफ भी है और मुदाफ इलैह भी है। जी सर। ठीक है। अच्छा जी। सबबुन इनकलाबी सयारती, सयारतिन फिजारु इहदा अजलातिहा, क्या मतलब हुआ इसका? गाड़ी के उल्टने की वजह। सबबुन इनकलाब बिस सयारती, गाड़ी के उल्टने उल्टने की वजह क्या है? कि उसका एक व्हील जो है वो क्या हो गया था? एक टायर जो है फट गया था, यूं कह ले आप। ठीक है, एक उसका जो टायर था वो फट गया था। इनफिजाजु का मतलब फटना होता है। इहदा अजलातिहा, उसका एक टायर, गाड़ी के उल्टने की वजह उसका एक टायर का फट जाना था या उसका एक टायर फट गया था। लगा हुआ है थोड़ा सा पलट। अच्छा, ये आगे इन हजमल मुशरिकून फी गजवाती बद्रिन,
جی جی، ان ہزمہ، جی بولیں، ان ہزم المشرکون. فی غزوۃ فی غزوۃ بدر. ہاں جی، کیا مطلب ہوا؟ مشرقین کی شکست ہوئی غزوہ بدر میں. ہاں جی، مشرکین کو شکست ہوئی غزوہ بدر میں. اچھا جی، تو یہاں ان ہزمہ کیا ہے؟ فعل فعل ماضی. فعل ماضی ہے. تخرج فی المحادل اعمال منصرمہ بدعت و ثلاثون طالبا. اچھا جی، تو کیا مطلب ہے تخرج فی المحادل عامہ؟ جی، بدعت و ثلاثون. بدعت و ثلاثون کا مطلب 30 اور کچھ، یعنی کہ 30 پلس کہہ لیں آپ اس کو. ٹھیک ہے، اس کو کیا آپ کہہ لیں گے؟ 30 پلس کہہ لیں آپ اس کو. ٹھیک ہے، تخرجہ گریجویٹ ہوئے، پاس ہوئے، فی المحاد العامی، ٹھیک ہے، اس سال. اچھا جی، منصارمو یہ کیا ہے؟ منصارمو کیا ہے؟ مصدر. نہیں، مصدر تو نہیں ہے، فاعل. اسم فاعل ہے. یہ کیا ہے؟ اسم فاعل ہے. ٹھیک ہے، تو منصارمو کا مطلب گزرا ہوا. ٹھیک ہے، گزرے ہوئے سال میں اے، ادارے میں 30 سے زیادہ یا 30 پلس طالب علم گریجویٹ ہوئے یا فارغ التحصیل ہوئے. گزشتہ سال میں یا گزرے ہوئے سال میں 30 30 اور کچھ، مطلب یہ کہ 30 پلس جو ہم کہتے ہوتے ہیں. 30 کے بعد اندازہ نہیں ہے کتنا ہے، 31 ہے، 32 ہے، 33 ہے، تو ہم اس کو 30 پلس کہہ دیتے ہیں. ٹھیک ہے، بعد کا مطلب کچھ ہوتا ہے، تو ہم اس کو 30 پلس ہی کہہ دیتے ہیں آسانی کے لیے. گزرے ہوئے سال میں 30 پلس طلبہ جو ہے ادارے سے فارغ التحصیل ہوئے یا گریجویٹ ہوئے. اور یہ منصارمہ، یہ جو ہے اس کا فائل ہے، اسم فائل ہے. سافر الفریق المنحزم. جی، سفر الفریق منحزم. منحزم کیا ہے؟ ان حازمہ سے منحزم، فاعل. یہ اسم فائل ہو جائے گا. سفر الفریق، ہار، فریق المنحزم، ہارنے والی ٹیم جو ہے وہ سفر کر گئی، چلی گئی. ہارنے والی ٹیم وہ چلی گئی یا سفر کر گئی، چھوڑ گئی. اب ہم جاتے ہیں 8ویں کی طرف. ان کسفت الشمس یوم مات ابراہیم. ابراہیم علیہ السلام جو ہے فوت ہوئے تو سورج گرہن تھا. ابراہیم علیہ السلام فوت ہوئے تو سورج گرہن تھا. تو اس میں جو ہے اصل جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ مضاف اور مضاف الیہ ہم نے پڑھا ہوا ہے. یوما ظرف ہے اور یہ مضاف بن کے آ رہا ہے، اور عام طور پہ ہم نے جو آج تک پڑھا ہے وہ یہی پڑھا ہے.
کہ جو مضاف ہوتا ہے، مضاف الیہ جو ہوتا ہے وہ اسم ہوتا ہے، اسم مجرور ہوتا ہے، لیکن مضاف الیہ کی ایک اور قسم ہے جو کہ جملہ ہوتی ہے، ایک پورا جملہ بھی مضاف الیہ ہو سکتا ہے، ایک پورا جملہ بھی مضاف الیہ ہو سکتا ہے، جیسے ماتا ابراہیم، تو یہ ماتا ابراہیم یہ اس کا مضاف الیہ ہے، یہ کیا ہے؟ یہ یوما کا مضاف الیہ ہے، اور یہ پورا جملہ ہے، جملہ فعلیہ ہے، اور یہ مضاف الیہ ہونے کی وجہ سے مجرور ہوگا، تو فی محل جر ہوگا، جو فی محل جر ہے، کیونکہ او فی محل جر کیوں ہوگا؟ فی محل رفع ہوگا، خبر مرفوع ہوتی ہے نا، خبر کیا ہوتی ہے؟ اور نہیں، یا تو مضاف الیہ یا تو جاری ہوگا، مجھے بھی پتہ نہیں کیا کنفیوژن جو ہے نا، یہ وہی ہے، فی محل جاری ہوگا، کیونکہ یہ تو مضاف الیہ ہے نا، تو مضاف الیہ تو مجرور ہی ہوتا ہے، تو یہ فی محل جر ہوگا۔ هنا الجملۃ مات ابراہیم مضاف الیہ، یہ جو ہے ماتا ابراہیم یہ مضاف الیہ، ہاں ہے، ٹھیک ہے، ہاں جو ہے یہ جملے کی طرف جو ہے یہ اس کو جو ہے لوٹا ہے، ہاں جو ہے یہ اس جملے کا ضمیر ہے، ٹھیک ہے، وہ فی محل جر، اور یہ جر کے مقام پہ ہے، وہ یوم مضافن، اور یوم جو ہے اس کا مضاف ہوتا ہے، یوم جو ہے اس کا مضاف ہوتا ہے، یعنی کہ ایک جملہ فعلیہ وہ اس کا مضاف بن سکتا ہے، تو ابراہیم کے اوپر ضمہ کیوں ہے؟ مضاف الیہ بن سکتا ہے کس کے اوپر؟ حالانکہ ابراہیم ہاں، تو ابراہیم کے اوپر کیا ہے؟ ضمہ ہے، ہاں تو دمہ ہے، تو فتحہ آنا چاہیے، پتہ کیوں ہونا چاہیے؟ مضافلے ہونے کی وجہ سے، مضاف تو غیر منصرف کے اوپر، تو غیر منصرف اگر مضافلے ہو تو فتحہ آ سکتا ہے نا۔ نہیں، وہ تو آ سکتا ہے، لیکن ابراہیم تو مضاف الیہ نہیں ہے، ابراہیم تو مضاف الیہ نہیں ہے نا، یہاں پہ تو ماتا ابراہیم جملہ، یہاں پہ تو جملہ فعلیہ مضاف الیہ ہے، جی وہ فائل ہے۔ ٹھیک ہے، وہ تو فاعل ہے، ماتا فعل ہے، ابراہیم فاعل ہے، ٹھیک ہے، جی جی، جملہ بن کے مضافلے ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ جملہ بن کے مضاف الیہ ہوگا، ٹھیک ہے، ماتا فعل ہے، ابراہیم فاعل ہے، اور یہ جملہ فعلیہ بن گیا، اور یہ پورا جملہ فعلیہ جو ہے یہ مضاف الیہ بن رہا ہے، ابراہیم مضاف الیہ نہیں بن رہا، یہ پورا جملہ مضاف الیہ بنتا ہے، کیونکہ ابراہیم جو ہے یہاں پہ مرفوع ہے، ٹھیک ہے، اور یہ جملہ فعلیہ ہے، تو جملہ فعلیہ تو جو ہے مجرور نہیں ہو سکتا، تو کیونکہ یہ مضاف الیہ ہے تو فی محل جر ہو جائے گا، فی محل جر ہو جائے گا، جی ٹھیک ہو گیا، جی ٹھیک ہو گیا۔ اچھا جی، یہاں پہ اس کی کچھ اور مثالیں ہیں، ان کو ہم دیکھ لیتے ہیں، سفرت یوم ظہرت النتائج، نتیجے کے دن میں نے سفر کیا، نتیجے کے دن میں نے سفر کیا، یعنی کہ جسے نتیجہ نکلنا تھا اس دن میں نے سفر کیا، تو نتیجہ نکلنے کے دن میں نے سفر کیا، یوں کہہ لیں آپ، ٹھیک ہے، سفر تو میں نے سفر کیا، یوما دن، ٹھیک ہے، زہرا فعل ہے، اور نتائج یہ جو ہے غیر عاقل ہے، غیر عاقل کی جمع ہے، تو اس کا جو فعل کے ساتھ تا تانیث لگ جائے گا، سکون کا ہوتا ہے، آگے الف لام ہے تو کسرہ لگ جائے گا،
ظہرت النتائج، ظہرا فعل ہے، النتائج فاعل ہے، النتائج کیا ہے، یہ اس کا فاعل ہے. تو یہ جو ہے ظہرت النتائج، یہ جملہ اس جملہ فعلیہ ہے، اور یہ پورے کا پورا جملہ فعلیہ جو ہے یہ مضاف الیہ. مضاف الیہ بن جائے گا. اور یہ جو ہوگا یہ اس کے رفع کے مقام مرفوع جر کے مقام پہ ہوگا، فی محل جر ہوگا، کیونکہ مضاف الیہ مجرور ہوتا ہے. مرضت یوم زار الوزیر الجامعۃ، مرضت میں بیمار تھا، مرضت میں بیمار تھا، یوم دن، زار الوزیر الجامعۃ جب وزیر نے یونیورسٹی کا وزٹ کیا، جب وزیر نے یونیورسٹی کا وزٹ کیا تو میں اس دن بیمار تھا. زارا فیل ہو گیا، وزیر نے وزٹ کیا، وزیر فائل ہو گیا، یونیورسٹی کا وزٹ کیا تو یونیورسٹی جو ہے یہ مفعول ہو گئی. اور یہ پورا جو ہے جملہ فعلیہ یہ کیا بن گیا، یہ اس کا مضاف الیہ بن گیا. اور یہ جو ہے مجرور ہوگا، یہ پورے کا پورا جملہ جو ہے یہ حالت جر میں ہوگا، فی محل جر ہوگا. ولدت یوم مات جدی، میں پیدا ہوا، یہ جو ہے ہم لوگ پڑھ چکے ہیں، یہ مجہول ہے. ٹھیک ہے. اور تو جو ہے اس کا نائب الفاعل ہے، تو کیا ہے، تو اس میں نائب الفاعل ہے. اور ولد یہ جو ہے فعل مجہول ہے. میں پیدا ہوا یوم ماتا جدی، جس دن میرے دادا فوت ہوئے میں پیدا ہوا. جس دن میرے جس دن میرے دادا فوت ہوئے میں پیدا ہوا تھا. یوں کیا لیں آپ. سر اگر اس سے پہلے والے لیکچر مل جاتے تو، جی اس سے والے پہلے جو لیکچر تھے اس کے اگر وہ مل جاتے تو، جی ہم سے جی. وہ کلاسز مس ہو گئی ہے. یہ جب کلاس ختم ہونے کے بعد آپ کو اس کی ریکارڈنگ بھیجی جائے گی. ٹھیک ہے. تو جہاں جب آپ کو اس کی ریکارڈنگ ملے گی تو اسی لسٹ میں اس کے سارے جو ہیں وہ لیکچر موجود ہیں. جی سر، تھینک یو. ویلکم. ٹھیک ہے. ولید تو میں پیدا ہوا یوم ماتا جدی، جس دن میرے دادا فوت ہوئے. تو یوم مضاف، ماتا جدی ماتا فعل، جدی جو ہے یہ فاعل ہو گیا. اور یہ کیا ہو گیا، یہ جملہ فعلیہ ہو گیا. اور جملہ فعلیہ جو کیا ہو گیا، یہ مضاف الیہ مضاف فی محل مضاف جر. مضاف الیہ ہو گیا. اور فی محلی جر، حالت جر میں نہیں ہوتا، یہ محلی جر ہوتا ہے. ٹھیک ہے. یہ اس کے مقام پہ ہوتا ہے، اس کی جگہ پہ ہوتا ہے. اچھا. وفی تنزیلی، اور جیسے کہ قرآن پاک میں ہے ھذا یوم ینفع الصادقین صدقہم. ھذا مبتدا ہے. ٹھیک ہے. یوم خبر ہے، اور یہ مضاف بھی ہے، خبر بھی ہے ھذا کی. اگر یہ مضاف نہ ہوتا تو ھذا یومن ہوتا. اگر یہ مضاف نہ ہوتا تو یہ ھذا یومن ہوتا. اچھا جی. ینفع الصادقین صدقہم، تو یہ جو ہے ینفع الصادقین صدقہم، یہ جملہ فعلیہ ہے. اور یہ سارے کا سارا جملہ فعلیہ جو ہے یہ اس کا کیا بن جائے گا، مضاف الیہ. اس کا مضاف الیہ ہو جائے گا. ھذا یوم، یہ وہ دن ہے. ٹھیک ہے. ینفع الصادقین، ٹھیک ہے، جب جو ہے سچے لوگوں کو جو ہے فائدہ دے گا، صدقہم ان کی سچائی. ٹھیک ہے. سر جب یہاں پہ یوما کیوں نہیں ہے؟ یہ جو ہے مفعول نہیں ہے نا یہاں پہ، یہ مفعول نہیں ہے، یہ کسی کا مفعول نہیں ہے. یہ ھذا خبر. یوم، یہ خبر ہے نا.
हाजा यौमुन, ठीक है, हाजा मुब्तदा यौमुन खबर, और ये मुदाफ लेने की वजह से जो है ये जो है ये यौमु हुआ। तो ये पूरा जुमला जो है यनफउ सादिकीन, सच्चे लोगों को जो है फायदा देगी, सिद्कुहुम, उनकी सच्चाई। मतलब ये कि उस दिन जो है सच्चे लोगों को उनकी सच्चाई जो है वो फायदा देगी। ऐसे ही है ना? जी क्यों जीनत, ऐसे ही है ना? जी जी बिल्कुल। हाँ। अच्छा अच्छा। यौम माता इब्राहिम, माता क्या है, वर्ब है। अच्छा जी, तकदीर हो यौम माती इब्राहिम। अगर जो है इसको हम यूं कर लें, इसका जो है नाउन जो है वो ले आए, तो फिर क्या हो जाएगा? ये असल में जो है ऐसे था, यौमा मुदाफ, मौती मुदाफिन इलैह, मौती मुदाफ, और इब्राहिम मुदाफिन इलैह। अगर हम उस वर्ब की बजाय, उस फेल की बजाय उसका जो है वो इसम ले आते हैं, तो इसम यहाँ पे आके क्या बन जाता है? मुदाफ इलैह बन जाता है, और मुदाफ इलैह बन जाता है, और मुदाफ बन जाता है इब्राहिम के लिए। तो इसमें सिर्फ ये है, ये जो फेल होता है उसको जो है हम उसमें उसके इसम में बदल देते हैं, यानी कि उसके मस्तर में बदलना होगा ना फिर हमें। अब लौला है, लौ का मतलब अगर होता है, ला का मतलब नहीं। ये दो हरफ हैं, उनसे मिलके बना हुआ है। लौला अगर नहीं, फजलुल्लाह अल्लाह का फजल होता, और अगर अल्लाह का फजल ना होता, अलैहिम उन पर, लमातु तो वो सब मर जाते। ये जो है नफी का नहीं है, ठीक है, ये लाम जो है ये नफी का नहीं है, ठीक है। सिर्फ लाम जो है वो हम एक इजाफी लाम इस्तेमाल करते हैं लौला के जवाब पे। ये ला मातू, ये जवाबु लौला है। जवाबु लौला के बाद क्या आता है? ये लौला के बाद उसका मुब्तदा आता है। लौला के बाद उसका मुब्तदा आएगा, जो भी इसम आएगा उसका मुब्तदा होगा। तो फसलु जो है ये उसका मुब्तदा हो जाएगा। आगे फिर वो सारा फजलुल्लाह अलैहिम, ये सारा मुब्तदा के मतलब ही हो जाएगा, ठीक है। खबर इसकी हजफ होती है, इसकी खबर हजफ होती है। अगर अल्लाह का फजल, अगर उन पर अल्लाह का फजल ना होता, ला मातू, तो वो सारे के सारे मर जाते। तो ये ला जो है, ये ला जो है इजाफी है, हम यहाँ पे इस्तेमाल करते हैं अगर खबर जो है लौला की मुस्बत हो। लौला की खबर क्या होगी पहले, और खबर नहीं कह रहा, लौला का जो जवाब है, लौला का जवाब जो है वो फेल हो, जुमला फेलिया होगा। लौला का जवाब जुमला फेलिया होगा, और जुमला फेलिया में भी फेल माजी होगा। और अगर फेल माजी मुस्बत है तो एक लाम का इजाफा कर देंगे, और अगर फेल माजी मुस्बत नहीं है, नफी है, तो फिर लाम का इजाफा नहीं करेंगे। ये मातू जो है मुस्बत है, इसलिए हमने इसके साथ एक इजाफी ला का जो है वो इजाफा कर दिया। लौला हर्फ इम्तनाइल वजूद, लौला जो है ये हर्फ है, ये वजूद की नफी करता है, ठीक है। ये लौला जो है हर्फ है जो वजूद की नफी करता है। अच्छा जी। सर अगर लौला फضलुल्लाहि अलैहिम, क्या ला चीज? नहीं आए, अगर ला नहीं आएगा तो उसका क्या माना होगा? लौ का मतलब अगर होता है ना, नहीं लौ सर, का ला मतलब लमातु, लमातु फेल, फेल माजी के आगे ला नहीं आएगा तो उसका अलग माना होगा। जब लौला होगा तो उसके जवाब में ला लगाया जाता है, अगर वो फेल
اگر وہ مثبت ہو تو، ٹھیک ہے. مثبت کیا کیا ہے سر؟ مثبت یہ ہے کہ اس کا جواب جو ہے مثبت ہو. ماتو وہ مر جاتے، یہ مثبت ہے نا. اگر نیگیٹو ہوتا تو یوں کہتے کہ وہ نہ مرتے. جی جی جی. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ یہ ہے نا کہ اگر اللہ کا فضل، اگر ان پر اللہ کا فضل نہ ہوتا تو وہ مر جاتے. ان کا مر جانا یہ ایک جملے کی بات ہو رہی ہے. مر جانا مثبت نہیں ہے. مر جانا کوئی اچھی بات نہیں ہے، خوشی کی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے. لیکن مر جانا جملہ جو ہے یہ مثبت ہے، اس میں نفی نہیں پایا جا رہا. سر ٹھیک ہے. لا ہٹانے سے اس کی معنی بدل جاتی ہے. لا ہٹانے سے اس کے معنی بدل جاتے ہیں. لو کا مطلب اگر، لا کا مطلب نہیں. اس کا مطلب ہے اگر نہیں، اور اگر لا ہٹا دیں گے تو صرف اگر ہی رہ جائے گا. اس کا استعمال اور ہے، وہ پھر آپ علیحدہ پڑھیں گے اس کو. ٹھیک ہے. ابھی صرف آپ لو کو ہی پڑھیں. جی سر. اچھا جی. تو یہ جو ہے وجود کی نفی کے لیے استعمال ہوتا ہے. یہ وجود کی نفی، حرف امتناع للوجود، یہ وجود کی نفی کے لیے استعمال ہوتا ہے. وتدل علی الامتناع الجوابی لوجود الشرطی. اور یہ جو ہے اس بات کی جو ہے وہ دلالت کرتا ہے یا دلیل دیتا ہے کہ وہ چیز موجود ہے. ٹھیک ہے. کس بات کی جو ہے وہ دلالت کرتا ہے؟ اس بات کی جواب کرتا ہے کہ وہ چیز جو ہے موجود ہے. اچھا جی. نحو، جیسا کہ، اچھا جی، لولا الحواء لا خلاقہ. اگر ہوا نہ ہوتی، اگر ہوا نہ ہوتی، لا خلاقہ، تو پھر کیا ہوتا؟ لا خلاقہ ناسو، ناسو جمع ہے. اگر ہوا نہ ہوتی تو لوگ مر جاتے. ہاں. اگر ہوا نہ ہوتی تو لوگ مر جاتے. یہ لا جو ہے یہ اصل میں خلاقہ ہے. لوگ مر جاتے. جملہ جو ہے مثبت ہے، اور یہ جواب ہے. یہ کیا ہے؟ لولا کا جواب ہے. لولا الحواء، اگر ہوا نہ ہوتی، لا خلق الناس، لوگ مر جاتے. تو کیونکہ اس کا جو جواب ہے وہ مثبت ہے تو ہم نے ساتھ جو ہے لا لگا دیا. ای وجد الحواء فلم یخلق الناس. ٹھیک ہے. ہوا کا جو وجود ہے جس کی وجہ سے لوگ جو ہے وہ نہیں مریں گے. یعنی ہوا موجود ہے. ای وجد الحواء، یعنی کہ ہوا موجود ہے. فلم یخلق الناس، پس لوگ جو ہے وہ نہیں مریں گے. پس لوگ نہیں مریں گے. وطاتی لو ما ایدن، یہ لو لا اور لو ما یہ دونوں ایک ہی ان کا معنی ہوتا ہے. لو لا بھی استعمال ہوتا ہے اور لو ما بھی استعمال ہوتا ہے. ایدن بھی حاضر معنی، اس کا معنی بھی جو ہے وہ بالکل یہی ہے. ماں نفی کے لیے استعمال کرتے ہیں ہم لوگ. ماں بھی نفی کے لیے ہی استعمال ہوتا ہے. تو ان کا مطلب ایک ہی ہوتا ہے. اسم الواقع بعدہ، اس کے بعد جو اسم ہوتا ہے، یعنی کہ لولا کے بعد جو اسم ہوتا ہے اس کو مبتدا کہتے ہیں. وہ مبتدا ہوتا ہے. لولا کے بعد جو اسم ہوتا ہے یا اس کے بعد جو اسم ہوتا ہے اس کو مبتدا کہتے ہیں. حذف خبرہ، اور اس کی خبر جو ہوتی ہے وہ حذف ہوتی ہے، ڈیلیٹ ہوتی ہے. فلولا الحواء، ٹھیک ہے، اگر ہوا نہ ہوتی، تقدیرہ لولا الحواء موجود، اگر ہوا موجود نہ ہوتی. یہ موجود اس کی خبر ہے. موجود کیا ہے؟ یہ اس کی خبر ہے. خبر ہے سر. ہاں جی. لیکن جب جو ہے وہ ہم لولو کا استعمال کرتے ہیں تو یہ خبر حذف ہوتی ہے.
خبر جو ہے یہ حذف ہوتی ہے، یہ اس میں موجود نہیں ہوتی. الحواء مبتدا، اور موجود جو ہے یہ اس کی خبر ہے. اور خبر جس جملے میں مطلب لولا استعمال ہوتا ہے موجود نہیں ہوتی، حذف ہوتی ہے. وقت تأتی بعدها ان واسمها وخبرها، اگر اس کے بعد جو ہے ان آ جائے تو ان کا اسم اور ان کی جو خبر ہوتی ہے. نحو لولا اننی مرید، لولا اننی مرید، یہ سارے کا سارا جملہ جو ہے یہ اس کا اسم بن جاتا ہے. انا کا اسم اور انا کی خبر یہ دونوں لولا کا اسم بن جاتے، لولا کا مبتدا بن جاتے ہیں. ٹھیک ہے، کیونکہ خبر تو اس کی ڈیلیٹ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو خبر تو اس کی ہے نہیں یہاں پہ، تو انانی مریدن یہ سارے کا سارا مبتدا بن جائے گا، جیسے کہ ہم نے وہ پچھلے سبق میں بھی پڑھا تھا. تو یہ جواب ہے اس کا. لا سفرت معک، لولا سافر ان لولا اننی مریدن، اگر میں بیمار نہ ہوتا، اگر میں بیمار نہ ہوتا. لا سفرت، لا سفرت معک، سافر سا، ہاں سا ہے، لا سافرت معک، تو میں میں تمہارے تمہارے ساتھ، ساتھ کرتے ہاں جی میں تمہارے ساتھ سفر کرتا، اگر میں بیمار نہ ہوتا تو میں تمہارے ساتھ سفر کرتا. تو یہ جو ہے لاس، یہ جو ہے یہ جملہ جو ہے فعل ماضی کا ہے، اور یہ جملہ مثبت ہے، اور یہ جواب ہے لولا کا. ٹھیک ہے، یہ کیا ہے؟ لولا کا جواب ہے. تو لولا کا جو جواب ہے وہ جملہ فعلیہ ہے، مثبت ہے، تو اس لیے ہم نے لا لگا دیا. وجواب حل مثبت یقترن باللام، اگر اس کا جواب جب مثبت ہو تو ہم جو ہے لام جو ہے وہ لگا دیتے ہیں. نحو لولا انتم لکنہ مؤمنین. ٹھیک ہے، لولا انتم اگر تم نہ ہوتے. کیا ہوگا اس کو؟ ٹھیک ہے، لکنہ مومنون، تو لولا کا اسم کیا ہے؟ انتم جو ہے یہ لولا کا اسم ہو گیا، مبتدا ہو گیا. انتم مبتدا ہو گیا، تو یہ لاکنہ جو ہے یہ جملہ یہ کیا ہو جائے گا؟ لی خبر ہے، کن ہے اور نہ ہے. یہ کن ہے، ٹھیک ہے، حرف جر لی ہے، اور نا ضمیر ہے، تو یہ لاکنہ جو ہے یہ ہو جاتا ہے. حرف جر لی جو ہے جب لگتا ہے کسی کے ساتھ تو وہ جو ہے فتح لے لیتا. ہاں جی، کیا مطلب ہو گیا اس کا؟ اگر تم سب نہیں ہوتے تو ہاں ہم سب مومن نہیں ہوتے، ہم سب مومن ہوتے، مومن ہوتے. اگر تم نہ ہوتے تو ہم مومن ہوتے. ٹھیک ہے، اگر تم نہ ہوتے تو ہم مومن ہوتے. سر یہاں پہ تم سے مراد کون ہے؟ ہاں جی، تم سے مراد کون ہے؟ تم سے مراد ظاہر ہے جو مومن انتم، نہیں ہے انہیں کی بات ہو رہی ہے نا. انتم ہے تم سے مراد، ہاں جی، کنہ ہے ہم سے مراد. ہاں جی. جی سر. اچھا یہ آگے ہے، کچھ اور مثالیں ہیں. لولا الاختبار، یہ لولا کا جو استعمال ہے اس کو ہم نے دیکھنا ہے یہاں پہ. لولا الاختبار ما قدرت اليوم، اگر جو ہے وہ نفی آتا ہے تو اس کا جو جواب ہوتا ہے لولا کا، اس کے ساتھ لا نہیں لگتا. ٹھیک ہے، لولا الاختبار، اگر امتحان نہ ہوتا، ما حضرت اليوم، تو میں آج نہ آتا. تو یہ ما نفی کا ہے. ٹھیک ہے،
تو اس لیے اس کے ساتھ لا نہیں لگا. ما حضرت الیوم، تو آج میں نہیں آتا. اگر آج امتحان نہ ہوتا تو اگر امتحان نہ ہوتا تو آج میں نہیں آتا. الاختبار مبتدا، خبر اس کی موضوف، اور ما حضرت الیوم یہ اس کا جواب ہو جائے گا. پھر لولا ماں جو ہے لا کی جگہ پہ آیا ہے اب. نہیں، ما ماں لا کی، ما لا کی جگہ نہیں پہ نہیں آیا. بات یہ ہے کہ ما آ گیا تو لا نہیں لگے گا، نفی آ گیا تو لا نہیں لگے گا. جی ٹھیک. ٹھیک ہے. جب جملہ نفی کا ہوگا تو پھر ہم جو اضافی لا لگاتے ہیں وہ نہیں لگائیں گے. اچھا جی. لولا شمس، اگر سورج نہ ہوتا، لا حلاقت الارض، تو زمین فنا ہو جاتی. زمین فنا ہو جاتی مثبت ہے، تو اس لیے ساتھ ایک لا لگ گیا. یعنی کہ سورج موجود ہے تو جس وجہ سے زمین جو ہے وہ فنا نہیں ہو رہی. لولا شمس، اگر سورج نہ ہوتا، لا حلاقت الارض، تو زمین ہلاک ہو جاتی یا فنا ہو جاتی. لولا الاحیاء، تو اس کی خبر کیا ہے؟ موجود. اس کی خبر موجود ہے. لبقینا، اگر زندگی موجود نہ ہوتی، اگر حیا موجود نہ ہوتی، سوری، حیا ہے یہ، ٹھیک ہے. اگر حیا موجود نہ ہوتی یا حیا نہ ہوتی، لبقینا، ٹھیک ہے، تو ہم یعنی کہ روتے. اگر حیا نہ ہوتی تو ہم روتے. ٹھیک ہے. تو مطلب یہ ہے کہ اگر حیا موجود نہ ہوتی تو ہم روتے. تو اس کی جو خبر ہے وہ موجود ہے، جو کہ حذف ہوتی ہے. اب آگے ہے جی. لولا انک مستعجل لا دعوتک الی البیت، اگر تم جلدی میں نہ ہوتے. لولا انک مستعجل، اگر تم جلدی میں نہ ہوتے. یہ انا ہے، یہ اسم انا اور یہ خبر انا، یہ سارے کا سارا مل کے لولا کا مبتدا. مبتدا بن جائے گا. اگر تم مصروف نہ ہوتے، بزی نہ ہوتے، لدعوتک الی البیت، تو میں تمہارے گھر میں تمہاری دعوت کرتا. دعوتو فعل ماضی ہے، مثبت ہے تو لا الگ ساتھ لگا دیا. تو میں تمہاری دعوت کرتا گھر میں. اچھا جی، ان کو آپ نے مکمل کرنا ہے. لولا العلم، اگر علم نہ ہوتا تو کیا ہوتا ہے؟ اگر علم نہ ہوتا تو ہم جاہل ہوتے. لا جاہل. ٹھیک ہے. لا. اگر علم نہ ہوتا تو ہم جاہل ہوتے. ٹھیک ہے. تو ہم جاہل کننا جاہلین، تو ہم جاہل ہوتے. لولا الاسلام، اگر اسلام نہ ہوتا، ہماری بھی اجازت نہ ہوتی. ٹھیک ہے، اگر اسلام نہ لکن ہوتا، خاسرین. لا ضل الناس، تو لوگ گمراہ ہوتے. ٹھیک ہے. اگر اسلام نہ ہوتا تو لوگ گمراہ ہوتے. اچھا جی. سر اس کو بھی فیل میں کر سکتے ہیں، جاہلینا کو فیل میں کنورٹ کر. لولا العلم کوئی فیل جاہلا سے فیل لگا یہ سکتے. یہ کننا، یہ کننا فیل ہے نا، کن جی فیل جی ہے نا یہاں پہ. یہ کن جو ہے یہ فیل ہے نا، کانا کا فیل ہے نا یہ. جی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. یہ کانا کا فیل ہے نا یہ. لکنہ یہ فیل ناقص ہے نا، جو جی اس پہ جملہ اسمیہ پہ داخل ہوتا ہے. لکنہ جاہلین، تو ہم جاہلین ہوتے، جاہل ہوتے. اچھا جی.
लौला इस्लाम, अगर इस्लाम ना होता, ला दल्लन नासु, तो इंसान या लोग गुमराह होते। लौला अन्ना का मरीदुन, अगर तुम बीमार ना होते, ठीक है, तो मैं तुम्हारी दावत करता अपने घर। ठीक है। लदाउतु हाँ, लदाउत का। ला ला दा तू का। लदाउतुका। नकला दाउतू का इला बैती, तो मैं तुम्हारी अपने घर दावत करता। लौला अन्नल बर्दु शदीदुन, अगर शदीद सर्दी ना हो सर्दी ना होती, तो मैं तुम्हें चले मैं स्कूल जाता, मैं बाजार जाता, ठीक है, मैं कुछ भी करता। मैं तुम्हें चाय पिलाता। नहीं, फिर क्या फायदा, जब सर्दी गर्मी में पिलाने का क्या फायदा, जब अगर सर्दी सर्दी ना हो। जब अच्छा अच्छा, अगर सर्दी ना जी होती, सर, मतलब सर्दी तो है। जी जी, अगर सर्दी ना होती। हाँ जी, सही सर्दी सर। सर्दी तो है ना। जी सर, ठीक है। जी सर। लौला अन्नल बर्दा शदीदुन, अगर शदीद सर्दी ना होती, ला ज़हबना इला सूकी, तो मैं बाजार जाता, हम बाजार जाते। तो सर इस जुमले के अंदर नफी भी पाई जाती है लौला में? कहाँ है अगर नफी? ऐसा ना हो। तो हाँ, तो ए ये लौला अगर ना होता, जी, ठीक है, अगर ना होता। ये हर जी जी एक जिन्स की जो है वो नफी करता है ना, कि अगर ना होती, अगर जी। बारिश ना होती, अगर सर्दी ना होती, अगर तुम बीमार ना होते, अगर सर ये इल्म ना लौला होता। अलग से इसमें या किसी के साथ, मतलब इसके साथ और भी कुछ आता है? जैसे इन्ना बहुत सारे हैं, इन्ना की बहनें और तो काना की। ये आई नहीं हुई, अन्नल बरदु शदीदुन, ये आई तो हुई है। अच्छा। ये जी देखे जी ना, जी जी। जी सर जी। लौला के बाद क्या आता है, मुब्तदा आता है। जी। ठीक है, तो ये अन्ना का इसम और अन्ना की खबर दोनों मिलके, अन्ना भी साथ मिला के ये मुब्तदा बन जाता है लौला का। लौला के लिए मुब्तदा, तो इसको हम ये बोलेंगे लौला का मुब्तदा है। हाँ जी। ठीक जी है। सर। लौला अन्ना का मरीदुन, ये अन्ना का मरीदुन जो है, ये लौला का जो है मुब्तदा बन जाएगा। हमने पिछले सबक में अच्छा। तो पढ़ा है हमने। जी सर, मैंने वो वीडियो नहीं देखी थी, दो तीन यहाँ दिन पे, से क्लास नहीं ले पा रही थी, लेकिन अब इंशाल्लाह कंटिन्यू लूंगी। अच्छा चल है। देखूंगी वीडियो में जी। ठीक हो गया। अब है जी, मन इब्राहिम हाजा, ये इब्राहिम कौन है? सुना, हाजा नातुन ली इब्राहिम, ये जो हाजा है, ये इब्राहिम की नात है। हाजा क्या है? ये इब्राहिम की नात है। जी अगर जी। इस मार्फा के बाद जो है इसमें इशारा आ जाए, तो वो उसकी तो नात बन जाती है। नाद बन जाता है जी। ठीक है। जैसा कि यहाँ पे कुछ मिसालें हैं। मन हामिदुन हाजा, ये हामिद कौन है? हामिद यहाँ पे क्या हो हामिद जाएगा? मनूत बन रहा है, मनूत, और हाजा इसकी नाद, हाजा इसकी नात बन क्योंकि हामिद मारफा है। गई। ठीक है, हाँ जी। आरीनी सआतक का हाजिही, मुझे अपनी घड़ी दिखाओ। तो जी। साता, ये किसका सात। मुजाफ है? बन रहा है सर, और का जमीर जो है ये मुजाफुन इलेह है, हाँ जी। और जो कि ये मारफा है काफ जमीर, इसलिए हाजी इसकी नाद बन रही है। साता की साता की नात बन रही है, ये जी। घड़ी। हम्म। ठीक है, साता की नात बन रही है, ये घड़ी। साता मनूत है, और हाजिही ये उसकी नात है। ठीक है, साता मुदाफ है, और का यह मुदाफ इलैह है। आमतौर पे लोग इसको एक ही गिनते होते हैं। ठीक है, मुदाफ और मुदाफ इलैह को एक ही गिनते होते हैं, जी सर। लेकिन असल में ऐसा नहीं है। ये सातक की जो है वो नात बन गई, ये तो मुदाफ इलैह है। जी सर। अच्छा जी, लिमान जवाजु सफरी हाजा, ये पासपोर्ट किसका है? जी। तो जवाजु, ये मुजाफ। मुजाफ है, और सफरी मुदाफ इलैह है।
معرفہ ہے یہ؟ تو جوازو منوط جواز ہے. جوازو منوط ہو جائے گا، اور حاضہ حاضہ نعت. جو ہے یہ اس کی نعت ہو جائے گا. جی سر. مفتوحتاً غرفۃ المدرسین تلک، غرفہ مضاف ہے اور مدرسینہ مضاف الیہ ہے، تو غرفہ منوط ہو جائے گا، ہوں اور تل کا یہ اس کی نعت ہو جائے گا. اسی طرح پھر تنزیلی جیسے قرآن پاک میں اذهب بکتاب ھذا، میری اس کتاب کے میری یہ ساتھ کتاب جاؤ، لے جاؤ. میری اس کتاب کے ساتھ جاؤ. تو حاضہ کیا ہو جائے گا؟ نعت. میری یہ کتاب لے جاؤ. ہاں ہو جائے گی. کتاب بھی کتاب کتاب جو ہے کتاب یہ کتاب منوط. نوٹ منوط ہو ہو جائے جائے گی. میری اس کتاب کے ساتھ جاؤ. فَأَلْقِ إِلَيْهِمْ، پس جو ہے گی. اس کو اس ڈال. تک اس تک پہنچا، ان تک پہنچا دو. ٹھیک ہے. ثم تول عنہم، پھر تم ان سے لوٹ آؤ. ٹھیک ہے. سر یہ طلّہ ہمارے. تولا یہاں پہ لگتا تو عمر ہی ہے. جی سر. دیکھ لیجیے گا بعد میں. ٹھیک ہے، جی چیک جی. کر چیک کر لیجیے گا اس. اچھا جی، کیونکہ یہاں پہ صیغہ تو عمر کے استعمال ہو رہے ہیں. اذهب، ٹھیک ہے، فالقی، ٹھیک ہے، تولا، تو یہ صیغے تو سارے عمر کے استعمال ہو رہے ہیں. وفی الحدیث قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لعلی لا احج بعد عام حاض، مجھے خدشہ ہے کہ میں اس سال کے بعد حج نہیں کر نہیں سکوں کر گا. سکتے. ٹھیک ہے. تو حاضہ کس کے لیے آ رہا ہے؟ سر اس کی وہ بن رہا ہے، نعت بن رہا ہے عام اس کی عام آمی کی. کی. عام ان کی. آم کی. عام عام کی نعت بن رہا ہے. اچھا جی، یہ ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد لما جو ہے، لما جو ہے، جب یہ لما ہے، اصل میں کیا ہے؟ لیما ہے. لیما کا مطلب کیوں ہوتا ہے؟ جب یہ اکیلا استعمال ہوتا ہے، اس کے بعد کوئی اور بیان نہیں ہوتا، تو اس کے ساتھ ہم ہا جو ہے وہ سکون کی لگا دیتے ہیں. اس کے ساتھ ہم کیا کرتے ہیں؟ ہا ہاں سکون کی لگا سکوت دیتے کی ہیں. لہر. لما اس کا مطلب وہی ہوتا ہے، مطلب میں کوئی فرق نہیں ہوتا. حاضی ہاؤ سکتی، یہ ہا ساکت ہے. ویو تب فی الوقف، اور یہ ہے وقف کے وقت آتی ہے. ٹھیک ہے. کما فی قولی تعالی، جیسے کہ اللہ تعالیٰ کا قول ہے وما ادراک ما ہیہ. ٹھیک ہے. تو یہ جو ماہیہ میں بھی ہا جو ہے یہ ساکت کی ہے، ہائے جیسے سکت. سر القاریہ. ٹھیک ہے. تو یہ ہا جو جی. ہے یہ اس کو ہائے سخت کہتے ہیں. یہاں پہ ہم نے وقف کرنا ہو، یہاں پہ ہم نے وقف کرنا ہوتا ہے، وہاں پہ یہ ہا جو ہے وہ لگا دیتے ہیں. یعنی کہ اس کے بعد ہم نے کچھ نہیں پڑھنا ہے، بس یہیں پہ ہم نے وقف کر دینا ہے. لما یہاں پہ ہم نے وقف کرنا ہے، تو یہاں پہ ہا لگا دیں گے. ماہیہ تو آگے ہم نے وقف کرنا ہے، تو یہ ہا جو ہے سخت کی ہم لگا دیتے. اب ایک چیز ہم نے اور پڑھی تھی کہ اگر جو ہے وہ گروپ جو ہے وہ مؤنث اور مذکر پر مبنی ہو، یعنی کہ اس میں مذکر بھی ہو اور اس میں مؤنث بھی ہو، تو ایسے گروپ کے لیے، ٹھیک ہے، جمع جو مذکر ہاں اور جی، فعل. جو فعل ہوتا ہے وہ ہم جو ہے کیا استعمال کرتے ہیں؟ مذکر. مذکر کا فعل کرتے ہیں. جیسے ان الشمس والقمر آیاتان، بے شک سورج اور چاند دو نشانیاں ہیں دونوں. آیتیں، دو آیتیں ہیں، دو نشانیاں ہیں. تو یہ آیتانی یہ یہاں پہ مذکر ہے.
जबकि सूरज मोहनस है और जब चांद मुजक्कर जबकि सूरज मोनस है और चांद जो है वो मुजक्कर है। है। ला यन कसिफानी, ठीक है। जमा मुजक्कर। ठीक है, फाइल तो ये फाइल यन जमा मुजक्कर। कसिफानी, ठीक है, इन दोनों को ग्रहण नहीं लगता है। ये भी मुसन्ना का मुसन्ना। है, ये भी मुसन्ना का है। और मुसन्ना जो है ये मुजक्कर का सीगा है, यन कसिफानी। ठीक है, ये वो पूरी हदीस हमने पढ़ी हुई है। तो यानी कि ला यन कसिफानी, ये मुसन्ना का और मुजक्कर का सीगा है। यानी कि फेल का सीगा भी मुजक्कर का लगता है, और उसका जो आगे वो होता है इसम जो होता मुसन्ना। है, हाँ, जिन वो का भी सीधा मुसन्ना भी का ही लगता है। जमा हो या उसका जो है मुसन्ना चाहे हो। सर जमीरे हो जमाइर भी में से। मुसन्ना या जमा जो है वो भी मुजक्कर का ही लगेगा। इसी तरह ज़बायर जो है वो भी मुजक्कर के ही लगेंगे। ठीक है। जी सर। अच्छा जी, अदमीरु फी यनकसिफानी यऊदु इला शम्सी वल कमरी। तो ये यनकसिफानी है, ये लौटता है सूरज और चांद की तरफ। वहुम्मा, और वो दोनों मुअन्नस और मुजक्कर, और वो दोनों मुजक्कर और मुअन्नस हैं। वजिया फिल बिल फेली बिसीगतिल मुजक्करी तगलीबन। तो जो सीगा मुजक्कर का सीगा होता है, तगलीब का मतलब यानी कि वो गालिब रहता है। गालिब आ जाता है। हाँ। ठीक है, मुजक्कर का सीगा जो है वो गालिब आ जाता है। जादू कव्वामुना हाँ, अलल इंसान। बस मुजक्कर का सीगा मोनस पर गालिब आ जाता है। जो गालिबुल मुजक्किर और अल मोनसी, मुजक्कर जो है वो गालिब आ जाता है मोनस पर। अच्छा जी, अबनाई व बनाती यदरुसूना बिल जामियाती। मेरे बेटे और बेटियां यूनिवर्सिटी में जामिया पढ़ती में हैं। पढ़। ठीक है, अबनाई बेटे जमा है, मुजक्कर की बनाती जमा है मोनस की। तो ये सीगा लगा यदरुसानी मुजक्कर में। मुजक्कर मुजक्कर जमा का सीगा लगा। मेरे बेटे और बेटियां यूनिवर्सिटी में पढ़ती हैं। बस ये खत्म हो गया मेरे ख्याल में, 5-10 मिनट में ये खत्म हो जाएगा। अच्छा जी, अब 13वां है, वाइजा राइतुमुहुमा फदउल्लाह। बस जब तुम उन दोनों को देखो, फदउल्लाह तो अल्लाह को याद करो। जब मैं राई जी तू। जी, क्या कहा? ओके ओके सही सर। राई तो मुँह हाँ। राइतुमुहुमा, हुमा है उन दोनों को, यानी चांद और उनके सूरज। उन दोनों को देखो। जब चांद और सूरज को ग्रहण लगा हो तो उसकी बात हो रही है। जब सूरज या चांद को ग्रहण लगे तो यहाँ पे मुराद यह है कि जब तुम उन दोनों को देखो, कि अगर उनको ग्रहण लगा हुआ है, फद उल्लाह, तो अल्लाह का जिक्र करो। हुनल हालुल महजूफतुन, यहाँ पे हाल जो है वो महजूफ है। महबूब है। ठीक है, इजा तकदीरुल कलामी फाइजा रअयतुमुहुमा मुनकसिफीना, अगर तुम उन दोनों को ग्रहण लगा हुआ देखो। ठीक है, अगर तुम उन दोनों को, मतलब कि चांद और सूरज को ग्रहण लगा हुआ देखो। ग्रहण है। ठीक है, फिर क्या करो? फद उल्लाह, तो अल्लाह का जिक्र करो। तो ये मुनकसिफीना, ये जो है ये हज़फ है, यहाँ पे उसका हाल जो हाँ, है वो हज़फ है। हाल है। ठीक है? इसी तरह वसल्लु हत्ता यंजली, हत्ता के बाद एक अन होता है। ठीक है, यन मस्तरिया होता है जो कि उसको मफसूब कर देता है। वसल्लु, और नमाज पढ़ो, हत्ता यंजली, यहाँ तक कि वो साफ हो जाए। फाइलु यंजली, ठीक है, यंजली क्या है यहाँ पे? ये फाइल है। दमीरुल मुस्तातिरुल यउदु अल अल कुसूफी, ये जो है अल कुसूफ की तरफ जो है वो लौटता है, यानी कि उस वो ग्रहण की तरफ लौटता है।
अल मफहूम मिन सियाकी, जो कि इसका यानी कि मफहूम है सियाक में से, यानी कि अगर जो है ग्रहण साफ वहां हो से जाए। वकूफ होती है। हाँ, मतलब यह है कि ग्रहण साफ हो जाए, ठीक है, तो ग्रहण जो है वो यहाँ पे हजफ है, ठीक है। इसमें अंजलि साफ हो जाए, क्या साफ हो जाए, अल कुसूफ, यानी कि ग्रहण जो है वो साफ हो जाए, तो ये यानी कि यहाँ पे हजफ होता। अब ये 5 जुमले हैं, इनको जो है आपने 5 ये फेल है, इनको आपने जुमलों में बदलना था। इन फतहा, इन कसरा, इन कलबा, तकसरा और लौला, ठीक है। तो ये जो है सबक में से ही है, हमने पहले कर चुके हैं ये सारे के सारे जुमले। फिर भी आप एक दफा देख ले, हाजल बाबू ला यनफतिहु, ये दरवाजा नहीं नहीं खुलता तुम है। उदखुल मिनल बाबिल आखिरी, ये दूसरे दरवाजे दरवाजे से दाखिल हो। दूसरे से दाखिल हूँ। इनका सरत नजारती, मेरी ऐनक मेरा झुक चश्मा गई। टूट गया। चश्मा टूट गया। वला अरा भी वदूहिन, ठीक है, बस मुझे साफ नजर नहीं आता, बस मुझे साफ नजर नहीं आता। नहीं इन कलबती सियारतु व मातर रुकाबू, गाड़ी उल्ट गई और मुसाफिर मर गए। मर गए। तकस्सर जुज्जाजु, शीशा टूट गया। शीशा टूट गया। लौला इख्तिबारु ला सफरतुल यौमा, लसाफत अगर यौमा। इम्तिहान ना होता तो। हाँ जी, अगर इम्तिहान ना होता तो मैं आज सफर ना करता। अब सफर करता। अच्छा जी। इसमें एक और चीज आप यहाँ पे देखें, इन फतह बाबू तैराती मुनतसिफर रहलती, वन कसरल बाबू वतकस्सर जुजाजुन नवाफिजा, जहाज के जो है दरवाजे खुल गए, ठीक है। मुनतसिफर रहलती, सफर के दरमियान में, सफर के दौरान कह लें आप, मिड का मतलब तो दरमियान ही होता है, ठीक है, और यानी कि आधे सफर में जहाज के दरवाजे खुल गए। वन कसरल बाबू, दर, और बाब दरवाजे, दरवाजा दरवाजा टूटा। से। और दरवाजे टूट गए, ठीक है, और दरवाजे टूट गए। व तकस्सरा जुजाजु नवाफिजा, और और शीश खिड़कियों के खिड़कियों के शीशे, शीशे टूट खिड़कियां शीशे टूट गए। टूट गए। आगे देखें, लौला फदलुल्लाहि, अगर अल्लाह अगर का अल्लाह का फजल ना होता फजल ना ना होता होता तो लन कलाबती तायरातु, तो जहाज उल्ट जाता। ये ठीक है, इन कलाबत होना चाहिए था ना, तो हमजा नहीं पढ़ते, हमजा से पहले हर्फ आ जाए, ये हमजा वसल है तो इसको नहीं पढ़ते, तो ये जी। लन कलाबती तायरातु, और अगर अल्लाह का फजल ना होता तो जहाज उल्ट जाता। लेकिन हबत तायरातु मुहत्तमत, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जहाज ने इमरजेंसी लैंडिंग जो है वो की, वल्हम्दुलिल्लाह, क्रैश लैंडिंग जिसको हम लोग कहते हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जहाज ने क्रैश लैंडिंग की। तो ये जो है इस वजह से ये लौला का इस्तेमाल है। ये हमारा सबक था जो कि खत्म हुआ। तो कल इंशाल्लाह हम जो है अगला सबक पढ़ेंगे। तो जी सर। आप लोग जो है, सर वो जी, का कोर्स 17 से शुरू होगा सर, जी वो 17 से शुरू होगा इंशाल्लाह। यानी परसों से। हाँ जी, वो परसों से शुरू होगा, रात को 8 बजे शुरू होगा। जी इंशाल्लाह। आप लोग जो है ना बुक 3 वाले, अगर जी थक गए हैं तो बता दें, थोड़ा बीच में आराम कर लेते हैं, क्योंकि महीना हो गया आप रोज क्लास ले रहे हैं, ठीक है, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि अब आप लोग जो है ना इतनी बाकायदगी से, या वो जो है ना टाइम पे नहीं आ रहे क्लास में। अगर थक गए हैं तो हफ्ते में आपको कोई 1-2 हो छुट्टी गए जो, इसकी। नहीं जी, नहीं सर, नहीं थके।
नहीं नहीं थके। नहीं, आप तो अभी आए हैं ना, आप कहाँ थकेंगे? जो तो महीने एक से ले रहे हैं वो मैं उनकी बात कर रहा हूँ। ये बीच में वक्फा हो गया था ना, आपकी वो तबीयत अच्छी नहीं थी हाँ, तो। वो तो 3 हफ्ते बीच में छुट्टी हो गई थी, तबीयत मेरी ठीक नहीं थी। वो तबीयत भी बस ऐसे कुछ समझ नहीं आई क्या हुआ है। हल्का सा जुकाम हुआ है। जुकाम हुआ तो क्या नाम है, एलर्जी से हुई है। मैंने दवाई ली है, बुखार हुआ हल्का सा। 2-3 दिन में मैंने कहा ठीक हो जाऊंगा। वो ठीक होने लगा तो वो इतना दर्द हो गया, सुबह उठा कमर में तो इतना दर्द समझ ना आए, उठ के बैठा ना जाए। वो आहिस्ता आहिस्ता जनाब खत्म हुआ। तो एक से एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, को समझ नहीं आई। लेकिन चलो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने बड़ा करम किया। तो यहाँ पे जो है, जो बाकायदा हमारे पुराने स्टूडेंट आ रहे हैं, उनसे यानी क्या पूछ रहा हूँ कि अगर आप लोगों को कोई यानी कि थकावट होगी है, या आप लोगों को कोई मसला है, कोई छुट्टी चाहिए हफ्ते में, तो आप लोग मुझे बता दें। नहीं सर, बस पढ़ते हैं इसको इसी तरह। चलें इसको क्योंकि मेरे पास भी दिसंबर तक का टाइम ही है। जी, तो मेरी ये आपने बताया था ना कि आप फिर किसी सफर पे भी जा रहे हैं तो हाँ जी, तो उसकी। उसके बाद फिर जो है वो हो सकता है 2-4-6 महीने जो है ना बीच में गैप आ जाए। 2-4-6 महीने हो सकता है, क्योंकि सफर में होता है तो कोई पता नहीं होता कि आगे क्या हालात होते हैं। कहीं पे नेट मिलता है, कहीं पे नहीं मिलता, कहीं पे मसरूफियत होती है, टाइम नहीं मिलता। ठीक है। जी तो इसलिए मेरी कोशिश है कि इसको हम दिसंबर में इसको खत्म कर लें। सर ये वाली बुक कितनी हो गई है हमारी? ये 22 सबक हो गए हैं, बाकी 12 बाकी। 12 रह गए। ठीक है। तो अगर हम इसी तरह करते रहे तो ये हो जाएगी, दिसंबर तक खत्म हो जाएगी। इंशाल्लाह। और दूसरा ये है कि अगर इस वक्त आपको मसला है तो हम लोग इसको शाम को 6 बजे भी कर सकते हैं। 6 बजे शाम के, अगर आप बताएं किस किस को सूट करता है। ये वक्त सही है सर। सर मुझे भी यही वाला वक्त सही लग रहा है। जी, यही टाइम सही है, यही वक्त सही। यही टाइम सही है। चलें ठीक है, ये इसके टाइम को हम जो है वो नहीं छेड़ते, जी क्योंकि सर। शुरू शुरू से चल रहा है। तो इसको इसी टाइम पे रखते हैं। हमारी जब लिसानुल कुरान की जो किताब है, उसका मैंने पीडीएफ भेज दिया है। जी आप लोग सर। आप लोग उसको सेव कर लें। ये पीडीएफ ये नेट पे मौजूद थे, लेकिन वो इतने रफ थे कि आदमी को देख के शर्म आ जाती थी। तो फिर मैंने ये किताबें मंगवा के तो इनका कलर पीडीएफ बनवाया है मैंने। तो ये मेरे ख्याल में उससे बहुत बेहतर है। जी सर मैंने चेक करी थी, अच्छी है बहुत। तो इसको इंशाल्लाह जुमेरात से शुरू करेंगे, तो इससे आपकी और काफ़ी अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। सर इसमें पेजेस भी कम है। जो दूसरी वाली बुक थी उसमें बहुत ज्यादा पेजेस थे इसके। कौन सी दूसरे वाली? इसमें इतने पेजेस थे? इसमें 198 थे तकरीबन, उसमें कुछ ज्यादा थे। या तो फिर वो ऐसा होगा उसके 2 पार्ट्स होंगे वो, नहीं, ज्वाइन एक साथ। इसके 3 हिस्से है ना, ये पार्ट 1 है। अच्छा ये सिर्फ पार्ट 1 ही है? हाँ जी। अच्छा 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 अच्छा। और ये जो हमारे पास थी शायद वो उसमें पार्ट 3 तक है वो 400 पेजेस की थी आई थिंक। वो और है, वो और है। वो अच्छा लिसानुल अच्छा कुरान जो है वो अमर शेर साहब की है। वो जो अरबी के उस्ताद हैं, अमर शेर साहब, माशाल्लाह, बड़ा नाम और बड़ा इल्म है उनका, बड़ी दुनिया ने उनसे फायदा उठाया है। ठीक है, जी उन्होंने सर। बड़ा बड़ा सदका जारिया के तौर पे काम किया है। तो अल्लाह ताला जी सर। उनको जो है सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, और उनके दर्जात को बुलंद करे। आमीन। बहुत कम ऐसे लोग होते हैं कि जो कि मुआशरे में जो है ना इस तरह लोगों को फायदा पहुंचाते हैं। जी जी तो सर, सर। मैं भी उन्हीं के student हूँ। मैंने उनसे बेसिक और एडवांस लेवल का पढ़ा हुआ है, और मैं उनके इदारे से भी मेरा ताल्लुक है अल्हम्दुलिल्लाह। जी माशाल्लाह। लिसानुल कुरान फाउंडेशन। जी जी। लेकिन ये जो दूसरी लिसानुल कुरान है, ये हम आजकल ये पढ़े हैं तो ये मुझे बहुत मुश्किल लगी है। तो इसलिए मैंने आपका ग्रुप ज्वाइन किया है ये है कि मुश्किल। इंशाल्लाह। जी, ये ये मुश्किल मुश्किल है, इसमें तरकीबात बहुत है ना। हाँ जी, ये मुश्किल लगी नहीं, ये है मुश्किल। ठीक है, तो जिन्होंने जी दुरुस्त लुगा पढ़ी हुई है,
ان کے لیے یہ زیادہ فائدہ مند ہے. دروس اللغہ کے بعد آپ کو یہ کتاب پڑھنی چاہیے. ٹھیک ہے؟ اس سے جو کچھ جی آپ نے وہاں الحمد للہ. سارا کچھ تو آپ نے دروس اللغہ میں پڑھ لیا، تو یہاں پہ جو ہے وہ سمجھنا کہ آپ کے جو ہے نا جو بھی کمی کوتاہی وہاں رہ جائے گی وہ یہاں آگے پوری ہو جائے گی. جی سر. تو وہ عامر سیال صاحب کی بک ہے جو آپ کی بات کر رہے تھے، اور یہ جو ہے یہ یہ مدرسہ عائشہ ہے یہ کراچی کا، تو یہ ان کے اساتذہ کی لکھی ہوئی کتاب ہے. اور اس کا یہ انگلش ورژن بھی ہے، یہ تقریباً پوری دنیا میں پڑھائی جاتی ہے. ٹھیک ہے، جو انگلش جی سر. جی ورژن سر ہے. یہ عربی میں بھی ہے. عربی کی والی تو میری نظر میں نہیں گزری، لیکن اردو اور یہ جی میں نے انگلش نیٹ پہ رکھا. صحیح. چلیں وہ بھی جی اچھی ہے. تو جی اس سر. کو انشاءاللہ ہم جمعرات سے شروع کریں گے. رات کو 8 بجے کلاس ہوگی ان- سر وہ انشاءاللہ. والی کلاس کتنی دیر ہوگی؟ وہ والی کلاس اتنی دیر ہوگی جتنی ہوتی ہے. اے- 1 گھنٹہ؟ ہاں تقریباً ایوریج گھنٹہ ہی ہوتی ہے. جی سر. ٹھیک ہے. جی جی. تو تقریباً 9 بجے تک ہم کوشش کریں گے اس کو ختم کر دیں، جی کیونکہ سر. 9:30 پھر انشاءاللہ. ہماری اگلی کلاس بھی ہوگی. جی جی. چلیں ٹھیک ہے، اس کو ختم کرتے ہیں. کل انشاءاللہ جو ہے ہم 23واں سبق پڑھیں گے. سر اللیکا اگلی کلاس کس کی ہوگی؟ جی اگلی کلاس بھی ہوگی آپ کی؟ آپ نے اگلی کہا 9 بجے. ہاں نہیں 9 بجے. 8 بجے ہماری کلاس ہوا کرے گی نا اس کی ہوں. لسان القرآن کی. جی 8 بجے لسان القرآن کی کلاس ہوگی، تو 9:30 بجے ہماری یہ والی کلاس شروع ہو جاتی ہے. جی صحیح سے. ٹھیک ہے، تو وہ 9 بجے ختم ہوگی تو ہم اس کو 9:30 بجے شروع کریں گے نا. باقی یہ لسان القرآن کی انگلش میں بھی کلاس جو ہے وہ بک 1 شروع ہو رہی ہے. جو 8 بجے نہیں لے سکتے رات کو، وہ دن کو 12 بجے لے لیں، لیکن وہ انگلش میں ہوگی. ٹھیک ہے. جی سر. سر وہ بھی لنک اسی گروپ میں آئے گا آپ کے؟ نہیں اس کا گروپ علیحدہ سے ہے. تو جو لوگ رات کو 8 بجے نہیں لے سکتے وہ دن کو 12 بجے لے لیجیے گا. عام طور پہ وہ کلاس میں رات کو 6 بجے رکھتا ہوتا ہوں، شام کو 6 بجے. لیکن اس میں پرابلم یہ ہوتی ہے کہ 6 بجے اگر میں اس کو رکھوں تو 7، 7:15، کبھی 7:30 وہ ختم ہوگی. 8 بجے پھر آ جائے گی یہ. 9 بجے، 9:15 یہ ختم ہوگی. 9:30 بجے پھر جو ہے وہ کلاس شروع ہو جائے گی. اس کا مطلب ہے 6 سے لے کے 11 بجے تک میں تو جو ہے نا وہ کہہ لیں کہ بالکل ہی جو ہے نا جیم ہو جاؤں گا. جی سر. تو اس سر لیے میں آپ نے ہمیں رائٹ کرا دیجیے گا اس میں گروپ میں، انگلش والے میں. 12 بجے جو ہونے والی ہے. چلیں ٹھیک ہے، میں اس کا جو ہے نا کر دوں گا. سر کبھی ایسا ہوتا ہے جیسے اگر 6 پر نہیں 8 پر نہیں لے پائے تو ہم اس میں دیکھ لیں گے. نہ چلیں یہ بھی ٹھیک ہے. سر جی وہ سر. بھی آپ اس بک میں بھی اسی حصے کو پڑھا رہے ہیں یا ہاں لیسن الگ؟ یہی سے ایک ہی دن میں کلاس شروع ہوگی. تو یہ بک کتاب جو ہے شروع سے شروع ہوگی. شروع سے ہوگی ہاں انشاءاللہ جی. سر. سر میں آپ کو ڈی ایم کر لوں، مجھے جوائن کروا دیں اس گروپ میں. جی کر لیں، میں آپ کو گروپ میں ایڈ کروا دوں گا. انشاءاللہ. جزاک اللہ خیر سر. آمین بھائی. سر چلیں مجھے بھی ایڈ کرا دیجیے گا. جی. چلیں جس نے ایڈ ہونا ہے وہ مجھے بتا دیجیے گا، میں آپ کو جو ہے نا وہ لنک سینڈ کر دوں گا. ٹھیک ہے، جی سر. کیونکہ خواتین کا لنک ہے تو اس کو پبلک بھی نہیں کیا جا سکتا. ٹھیک ہے. جی جی. تو آپ مجھے جی سر. سب کر دیں گے تو میں آپ کو خواتین کا جو گروپ ہوگا اس کا لنک سینڈ کرتا ہوں. اچھا سر وہ 6 PM کی تھی جو آپ 12 PM کو شفٹ کر رہے ہیں اس کی کلاس؟ ہاں ہاں جی، وہ میرا جو شیڈیول ہوتا تھا کلاس کا وہ یہی ہوتا تھا کہ آج تک میں نے وہ کلاس ہمیشہ 6 بجے لی ہے شام کو. پچھلے 5 6 سالوں سے میں شام کو 6 بجے پڑھاتا تھا اس کو. لیکن اوکے. جو ہے نا وہ بندہ کافی ایگزاسٹ ہو جاتا ہے. 6 سے لے کے رات کو 11 بجے تک جو ہے نا مسلسل جو ہے ایک ہی جگہ پہ بیٹھے رہنا، یہ بڑی اذیت ناک کام ہوتا ہے. اور 1 2 دن کی تو بات ہو تو چلو ٹھیک ہے، مسلسل جو ہے روز ہی آپ 6 گھنٹے لگاتار جو ہے اذیت برداشت نہیں کر سکتے. تو اس جی وجہ سے سر. پھر میں جی اس سر وجہ سے صحیح. اس وجہ سے پھر میں نے جو ہے نا اس کا جو ہے نا وہ ٹائم چینج کیا. کیونکہ ہفتے جی اتوار کو چھٹی ہوتی ہے تو اس میں زیادہ تر اسٹوڈینٹس جو ہیں وہ باہر کے ہیں، تو ان کی بھی چھٹی ہوتی ہے تو وہ دن میں جوائن کر سکتے ہیں. تو چلیں صحیح ہے انشاءاللہ سر.
कल इंशाल्लाह दोबारा 23वां सबक पढ़ेंगे। फिलहाल लिखा है अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आमीन।